الإنسان ضعيف في هنا، ضعيف في الأمة في هنا، وإنه هكبر ده بلي أنا لازم إنه ما نشاهد ده إذا هكبر ده بلي أنا لازم إنه ده بلي إنجالي دي ده نعم إيه سارة ملک ده پاکستان ده هيك إيه مردہ ستا بھی لیکن اسی إيه دیکھو بند ده ده پتر بان حوار لے ده ویڈیو گئو لے ده موبائل ما بام گھٹا إيه دیکھ ان جے کو اتھائی نیندرا ونے ستے ستے ہیں اسا نا پھر میلا تیری اوقات کانی میلے پھیرن دی اے سہی سڑا کو بلانی اندا پے سہی مطلب کہ میں ای دی طور تے حیران تھا اے اے سے سمجھ دے بلی باقی غریب دنیا دے لوگ ہیں غریب بڑے پھوت ای ٹریکٹر لے ہاتھ گرو تے سنیں مغرور یا تھی یعنی مغرور جی میں ہوئے مغرور تا بڑا سر تمی چاہتے کوئی ہیک کا دورہ دنا لینی ہو سی ہے لولو ایک ہوں دی تو سمجھے شاید میں دنیا فتح کی دیتا مرکا کیا حال ہے ٹھیک ہو مرکا خوش ہو تکڑے وے یہ سارا یار ہے سن عبد حسین صاحب پروفیسر ہے کہاں بھائی یہ مشہور ہستی ہے ویسے جرا میلہ پھیرتا ہے تو ہن ہوش کہانی جہان دا ہن جتھا میں نے دیوا تے ٹیک لگتے ختم سنے دیں دعوت کی خبر دونوں کا بھی ملے دعوت ملا نہیں جا کوئی اگیں بھنڈیا دوریاں بڑی بیٹھی ہے مچھی مچھی چاتی گرم کر روٹی نہیں کھاتی مولوی ہوں کیا یہاں کہ مچھی کھاتے ہیں کہنا اور رات کھا دیا مو او ترا کھلا لیندا بیک پہ تھئی نا مراد سالن پئی و سالن لاتھ من چاوا میں کہ چوکا مچھی او زیں سا چوکی مچھی ائی او کھندے گنی 1.5 کلو مچھی دی مارے 1.5 کلو مچھی ہے تے چھ جھگے نو تھا اے 1.5 کلو نے نہیں کھوی جے جان لاتھی ہے او کن خود لولا تے گا میں ناشتہ بنا کرتا نہ کو چوری سا پائے کو نا مراد چھوڑ چھوڑ دن تے کسا کھوے نا کو نو بجے نہ تو اے میں کڈاس لیٹ اٹھدن 8 بجے تو اٹھدن او ای ای ہے تک بس ہٹے نہ ٹریکٹر کام کھول لے پچھو اڑے جا بولنا یا کوتی کوئی لگ رہا ہے نا کوتی ٹڑ رہا ہے ہاں ملک اجا پتا کھن جو پتا کھن ایک بوتل بھی لے گئے سانڈو ہے اگر کہیں بات ضرور